بسم اللہ الرحمن الرحیم بزنس اسٹاف آفیسر میں اجاز خان کی جانب سے سب بھائیوں کو بزرگوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں سبھی بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے بزنس اسٹاف آفیسر پر سپورٹ کیا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں دوبارہ آپ سے ریکویسٹ یہ کرنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ میں نے آپ کو شاید کسی بھائیوں کو تو پتہ ہوگا کہ ایک چینل بنایا سعد اظہر آفیشیل، وہ اس چینل پر میرا مائنڈ یہ ہے کہ اس چینل پر میں ویڈیو فارمر کی گفتگو لے کر آؤں، جب میں جاتا ہوں ان سے گفتگو کروں، کوئی کوشچن کرتا ہوں، سوالات کرتا ہوں اور لائیو وہ آپ تک پہنچاؤں۔ اگر آپ مجھے سعد اظہر آفیشیل پر سپورٹ نہیں کریں گے تو میں پھر آپ کو کیسے دکھا سکوں گا۔ ادھر آپ سپورٹ کر رہے ہیں، میں دوستوں بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں اسے بھی سبسکرائب کریں اور سپورٹ کریں، انشاءاللہ آپ تک وہ اچھی سے اچھی انفارمیشن ضرور پہنچاؤں گا۔ اور اسی چینل پر ساتھ ساتھ بلاگ کی بھی باتیں ہوں گی ٹھوس پنجابی میں، تاکہ آپ بھائیوں تک بلاگ کے حوالے سے بھی معلومات ملتی رہے، تو ساتھ ساتھ دیکھتے رہیں، مزے لٹتے رہیں۔ جیسا کہ ادھر آپ نے کافی سپورٹ کیا، میرا دل بہت خوش ہوا، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ آپ ہی کی سپورٹ کی وجہ سے، کیونکہ پہلے میرا دل ٹوٹ چکا تھا، ٹوٹنے کی بجائے پھر آپ کی ہی دعاؤں کے نتیجے میں میرا چین واپس آیا، پھر الحمدللہ پھر دوبارہ کوشش کی، الحمدللہ آپ بھائیوں ہی کی سپورٹ کی وجہ سے الحمدللہ سبسکرائبر بھی دن بدن الحمدللہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ صرف کس کی دعاؤں کے ذریعے؟ آپ بھائیوں اور بہنوں اور بزرگوں ہی کی وجہ سے، جو مجھے دیکھتے ہیں، جو مجھے پسند کرتے ہیں۔ میں کسی سے نہیں ڈرتا سوائے اللہ کے، جو بھی حسد کرتا ہے اللہ کے سوا میں نہیں ڈرتا، وہ جیسا بھی ہو جو بھی کرتا رہے میں کبھی نہیں مائنڈ کیا۔ اگر وہ کمنٹس باکس میں جیسا بھی وہ مجھے غلط الفاظ میں جو بھی کہے، میں کبھی نہیں اسے بد دعا دی، میں اسے یہی کہتا اللہ اس کا بھلا کرے۔ شاید غلط فہمی ہی کی وجہ سے جو مجھے پسند نہیں بھی کرتے، جو پسند کرتے میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جو نہیں پسند کرتے ان کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ شاید مجھ سے کوئی ٹوٹے پھوٹے الفاظ میری زبان سے نکل جاتے ہوں، تو میں ان بھائیوں سے معذرت چاہتا ہوں۔ تو پلیز میں ریکویسٹ کرنا آج میں یہی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، سعد اظہر آفیشیل، اس کا لنک ڈسکرپشن میں لازمی دے دوں گا۔ اور ساتھ وچھا فارمی کے حوالے سے ایک گروپ بنایا ہوا ہے، اگر کوئی دوست اس میں ایڈ ہونا چاہتا ہے تو وہ بھی لنک ڈسکرپشن میں لازمی ہوگا۔ تو ادھر ماشاءاللہ کافی ایکسپیرینس والے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، میں تو ایک بندہ نشیز، میں تو انٹرویو لینے والا بھائی ہوں، آپ کے فائدے کے لیے بہت اچھے اچھے بھائی ہیں، جو بھی ہیں سینئر حضرات ہیں وہ آپ کو لازمی سپورٹ کریں گے۔ تو پلیز اس چینل کو سپورٹ کریں، انشاءاللہ آپ کے لیے اچھی سے اچھی انفارمیشن لے کر آتا رہوں گا۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہوں گا، کیونکہ لمبی ویڈیو بنانے کا مقصد نہیں، ایک چھوٹی سی بات کرنے کا مقصد لمبی ویڈیو کا نہیں، تو اس لیے اب آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اجاز خان کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔